لس بیلا میں میری ایک خاتون سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم تو ایک ہی جو کپڑا ہوتا ہے نا وہ ملٹیپل خواتین یوز کر رہی ہیں کیونکہ ہمارے پاس کچھ ہے نہیں. اگر دوپٹے کاٹ کے یوز کرنا شروع کر دیں گے تو پردہ کہاں سے کریں گے, اپنے سر کو کہاں سے ڈھانپیں گے. کلوتھ پیڈس کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے, وہ کہتی ہیں کہ ہم اس کو دھوئیں کہاں سے, سیلاب زدہ پانی میں دھوئیں گے تو پھر مزید بیماریاں پھیلیں گی. بشرا ماہنور ہے, میرا تعلق اٹک شہر سے ہے اور میں ایک واش ایکٹیوسٹ ہوں. اس وقت میں جس چیز پہ کام کر رہی ہوں یہ ہے ماہواری جسٹس. ہمارا ایک انیشیٹو ہے جو اس وقت سیلاب کی زد میں جو خواتین ہیں ان کو ماہواری ریلیف پرووائڈ کی جائے. مجھے یاد ہے جب میں 9-10 سال کی تھی تب 2010 کے سیلاب آئے تھے, کیونکہ میرا تعلق اٹک سے تو ہمارے آس پاس کے کافی سارے گاؤں تھے جو سیلاب میں ڈوب گئے تھے. تو میرے والدین بھی ریلیف کا کام کر رہے ہوتے تھے, ان کے لیے چیزیں لے کے جا رہے ہوتے تھے. تو ایک بار مجھے یاد ہے کہ میں ان کے ساتھ گئی اور ریلیف کیمپ پہ جس طرح سامان دے رہے تھے تو میں نے دیکھا کہ ایک چھوٹی سی بچی ہے کیمپ پہ. میری والدہ اس کے پاس گئیں, فوراً اس نے اس کو چادر دی اور اس کو تبدیل کرنے کے لیے کپڑے بھی دیے. تو اس کے بعد پھر والدہ نے یہ بتایا کہ اس کو کس طرح سے پیریڈز ہو گئے تھے اور وہ ایک ریلیف کیمپ کے اوپر موجود تھی, اس کے پاس کوئی اسسٹنس نہیں تھا اور وہ اپنے ایک دوپٹے کو پھاڑ کر استعمال کر رہی تھی اپنی پیریڈس کو مینیج کرنے کے لیے. جب سیلاب آئے ہمیں اس کے بارے میں پتہ چلا تو پہلی چیز جو میرے ذہن میں آئی, میرے ذہن میں تو اس بچی کا امیج آیا تھا جو میں نے آج سے کئی سال پہلے دیکھی تھی. اور مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ ایک بار پھر سے خواتین کو تو بھلایا ہی جائے گا, خواتین کی ضروریات کو بھی بھلایا جائے گا. تو میں نے اور میرے ساتھ جو میری دوست ہیں انم جو اس وقت ملتان میں موجود ہیں, وہ بھی اسٹوڈنٹ ہیں, ہم نے مل کے یہ مشورہ کیا اور ہم نے سوچا کہ ہم جو خواتین ہیں اس وقت سیلاب کی ان کے لیے کام کریں گے اور ان کو مینسٹرل ریلیف پرووائڈ کریں گے. ایک چھوٹا سا سادہ سا ایک میسج بنایا اور ہم نے سرکولیٹ کیا اپنے فرینڈز میں. تو پھر وہاں سے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا کہ لوگوں نے تھوڑا بہت جو لوگ احساس رکھتے تھے ہائیجین کے بارے میں اور اس خواتین کی صحت کے بارے میں, تو دے اسٹارٹڈ آف سینڈنگ اس ڈونیشنز. پھر ہم نے رابطے کرنا شروع کیے اور اس طرح کرتے کرتے پھر ہم دونوں نے سوچا کیوں نہ اس کو ایک موومنٹ, ایک تحریک اور ایک کیمپین کا نام دیا جائے. تو پھر ہم نے کلیکٹیولی اس کو ایک نام دیا ماہواری جسٹس کا. بہت ایک جینوئن کرٹیسزم ہمیں فیس کرنا پڑا, ہماری فیملی کی طرف سے بھی فیس کرنا پڑا. اوبیسلی ملتان اتنا بدشہانہ علاقہ ہے جہاں پر آپ نے ماہواری کو تو مطلب بول بھی نہیں سکتے اوپنلی, کیونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے اس طرح کا کوئی لفظ بھی ایگزسٹ کرتا ہے. بہت مشکل تھا جب میں نے پہلی بار یہ بات بولی کہ بھائی I want to work on this issue, اور پھر میں نے پوسٹ پہلے لگا دی اینڈ پیپل ور لائک او مائی گاڈ اب تمہیں اس چیز کی لائم لائٹ چاہیے, اتنا کیا بولڈ ہونا. مطلب دس از دا کرٹیسزم دیٹ آئی فیس فرام مین, ایون دو کہ فیملیز کا رسپانس بھی کوئی اتنا اچھا نہیں تھا. اس طرح کا ایک تھا کہ کیوں تم لوگ ہی رہ گئے ہو دنیا میں یہ کام کرنے کے لیے. بٹ اب جو ہے دے آر اسٹارٹڈ آف بلیونگ ان آس کی ایک یہ اچھی کیمپین ہے اور اب اس چیز پر بات ہونی چاہیے. شروع میں بہت ساری تنظیموں کو ریچ آؤٹ کیا جو پاکستان کے اندر مینسٹرل ہائیجین کے اوپر کام کرتی ہیں, لیکن بہت شدید ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی. ہم نے کئی میلز لکھے, کالز کی, لیکن پھر ہمیں یہی جواب آتا تھا کہ ہم تو اویئرنیس بیس کام کرتے ہیں. میں ان کو چیخ چیخ کے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ ہمارا آدھا ملک ڈوب چکا ہے اور اب آپ کو اویئرنیس کی ضرورت نہیں ہے, لوگوں کو آپ کی امداد کی ضرورت ہے اور آپ امداد کا کام کریں. پھر ہم نے خود کیا جو اب پتہ بھی نہیں تھا کہ ارینج کہاں سے کرنی ہے, تو یہاں پہ لاہور میں شالمی مارکیٹ میں میں وہاں خود گئی, وہاں سے میں نے مختلف وینڈر سے ریچ آؤٹ کیا اور وہاں سے انڈر ویئر جو سب سے سستے ملتے تھے اور اچھی کوالٹی کے تھے وہاں پہ ہم نے لیے. تو فائنلی ایک 40 روپے کی قیمت کا ایک انڈر ویئر مل گیا اور اس کے علاوہ جو ہول سیل کے ریٹ پر سینیٹری پیڈز لینے شروع کیے. اس کے علاوہ پھر ہم ان کو ساتھ پیک کیا. اسٹارٹنگ میں تو نو بڈی واز ریڈی ٹو والنٹیئر اس, نہ ہی کوئی آرگنائزیشن ہمارے ساتھ کلیبریٹ کر رہی تھی, نہ ہی کوئی اسپانسر ہمیں کہہ رہا تھا. کرٹیسزم کے ساتھ ساتھ ہمیں سپورٹ بھی ملا, لاہور سے کافی لوگوں نے رابطے قائم کیے, ملتان سے کافی لوگوں نے رابطے کیے, پھر اسلام آباد سے لوگ جڑتے گئے, کراچی سے, ایون دو فیصل آباد سے کالز آ رہی ہیں, سندھ سے کال آ رہی ہیں کہ ہمیں بھی والنٹیئر کرنا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. سو وی آر ناؤ ہیونگ مور دین 200 پیپل جو کہ ریڈی ہیں ہمیں والنٹیئر کرنے کے لیے. ہم
آئٹمس پروکیور کر کے ساتھ میں اس طرح انٹرنیٹ پہ کال دے دیتے ہیں, کوئی بھی والنٹیئرز ہمارے ساتھ آنا چاہیں, مل کے اس کو پیک کرتے ہیں اور اس کو سامان کو بھجوا دیتے ہیں ان جگہوں پہ, ان لوگوں کو جہاں پہ ریلیف کا کام کریں. تو ساتھ میں نان فوڈ آئٹمس کے ساتھ اس کو پیک کر کے جو ایک ایک فیملی کے لیے جو پیکٹس بنایا جاتا ہے اس کو آگے فارورڈ کر دیا جاتا ہے. مسائل بھی کافی سامنے آ رہے تھے, بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ان عورتوں کو ضرورت نہیں ہے, وہ اتنے سالوں سے مینج کرتی آئی ہیں تو ابھی بھی کر لیں گی, جو کہ بہت ہی دکیانوسی سوچ ہے. ریسنٹلی مجھے کال آئی, ہمارے ساتھ جو ڈاکٹرز موجود تھے وہ بتا رہے تھے کہ کتنی خواتین کو فنگل انفیکشنز ہوئے ہوئے ہیں, یو ٹی آئیز ہوئے ہوئے ہیں اور اس چیز کی کتنی زیادہ ضرورت ہے. انہوں نے کہا میرے پاس تو عورتیں آ کے نا ہاتھ چوم رہی تھی, کہتی ہیں کہ شکریہ کسی نے تو ہماری ضرورت کا احساس کیا. لیکن ساتھ ہی میں اور بھی جو مسئلے سامنے آتے ہیں وہ یہ تھا کہ ہم فنڈس کہاں سے کریں, کیونکہ ہم کوئی آرگنائزیشن نہیں, ہم صرف اسٹوڈنٹس ہیں. ابھی تک ہم 5 مرحلوں میں اپنے پیکج بھجوا چکے ہیں. سب سے پہلے ہم نے بلوچستان کے لسبیلا, قلعہ سیف اللہ, نوشکی ان علاقوں میں بھجوائے. اس کے علاوہ پھر ہم نے سرائیکی وسیر کے جو بہت سارے علاقے ہیں, فضلی پور, راجن پور اور جو دیگر ان کے علاقے ہیں وہاں پہ بھجوائے. اور ساتھ ساتھ میں ٹانک ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان ہے, اس جگہوں پہ بھی ہم نے بھجوائے. صرف یہی ذہن میں عزم تھا کہ کرنا ہے, اور جو اس کے اوپر جو اس کے ساتھ ٹیبوز ایسوسیٹیڈ ہیں ان کو بھی بریک کرنا ہے, کیونکہ جب تک ہم آواری کے بارے میں بات نہیں کریں گے تو ہم آواری سے ایسوسیٹیڈ مسئلوں کے بارے میں بھی بات نہیں کریں گے. ہاں